जी अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महमूद अवान मुखातिब हूँ। आज के इस क्लिप में मैं आप तमाम तलबा के लिए एक इंतहाई अहम पैगाम लेकर आया हूँ आपके एग्ज़ाम्स के हवाले से, इसके इश्यूज़ के हवाले से। ये वीडियो आप सब के लिए इंतहाई कीमती हो सकती है, लिहाजा इसको आप देख लीजिएगा और जो आपके बाकी साथी हैं और दोस्त हैं उन तक भी फारवर्ड कर दीजिएगा, ख़ास तौर पर ऐसे तालिब इल्म जिनका अभी तक पहला पर्चा नहीं हुआ। अगर आप लोग इस वीडियो को सुन लेंगे तो आप बहुत सारी परेशानियों से बच सकते हैं। पहले भी पुरानी किसी वीडियो में कुछ अर्सा पहले, शायद साल पहले या 6 महीने पहले आपको मैंने ये बताया था, लेकिन अब दोबारा एक दफ़ा बता रहा हूँ कि बहुत सारे तालिब इल्मों ने मुझे कल परसों कॉलें की और अच्छा 2-3 चीज़ें। एक तो ये कि आप में से बहुत सारे लोगों ने, दर्जनों स्टूडेंट्स मेरे मैसेजेस करते हैं और इस वक्त मेरी तबीयत ठीक नहीं है, आइज़ का मसला है, मैं देख नहीं पाता, ठीक है। अभी उसका इलाज चल रहा है, तो आप तमाम तालिब इल्मों से गुजारिश है कि आपको टेक्स्ट या जो मैसेजेस हैं व्हाट्सएप पर या सिम पर, उससे आप ना कीजिए। अगर आपका कोई इशू है तो आप देखें कि मेरे इस चैनल पर आपको बहुत सारी जो वीडियोस हैं उनकी प्ले लिस्टें बनी हुई हैं, उसमें एग्ज़ाम के हवाले से, एडमिशन्स के हवाले से या आपके जो बाकी मसाइल हैं उस हवाले से आप उनके जो वीडियोस हैं आप उनको देख सकते हैं। आपको वहाँ से इन मसाइल के हल मिल जाएंगे। लेकिन अगर आपके लिए ज़रूरी हो तो आप काइंडली मुझे कॉल कर लिया कीजिए, वो भी ऑफिस टाइम में, ताकि मैं आपकी कॉल अटेंड करके उसको आपको जवाब दे सकूँ बर वक्त। अच्छा, दूसरा ये कि हमारे यहाँ जो स्टूडेंट्स हैं उनकी 2-3 बच्चों की मुझे कॉल्स आई रावलपिंडी से कि जी एग्ज़ाम देने वो गए और उनका जो सेंटर है वो तब्दील हो गया और उनको बहुत ख्वार होना पड़ा और उनका आधा पेपर जो है वो रह गया करने से और बड़े शदीद मुश्किलात के शिकार थे। तो इस हवाले से मुझे एक स्टूडेंट की कॉल आई कि जी उसका जो सेंटर था रावलपिंडी में, मोरगा का कोई स्कूल था, वहाँ पे था और वो वहाँ पे पहुँची अपनी वालदा के साथ या किसी के साथ, और घर से काफ़ी दूर, और जब वहाँ पहुँची 2 बजे, चूँकि पेपर स्टार्ट होना था, वो वहाँ पे 2 बजे ही पहुँची और स्कूल के बाहर जनाब बहुत रश लगा हुआ था और कोई समझ नहीं आ रही थी कि क्या हो रहा है। और जब अंदर गई तो उसको 15 मिनट के बाद पता चला कि उनका जो सेंटर है वो ये नहीं है, कहीं और है, वो सेंटर चेंज हो चुका है। फिर उसने दोबारा अपनी जो रोल नंबर स्लिप है वो नए सिरे से पोर्टल पे निकाली और उसको चेक किया तो उसका जो सेंटर था वो रावलपिंडी शहर के अंदर कोई और स्कूल था। तो उसका ये कहना है कि जी आपके यहाँ सर यूनिवर्सिटी की क्या पॉलिसी है कि आपने हमें ख्वार कर दिया। तो मैंने बताया कि जी आपने अपनी जो पहली रोल नंबर स्लिप थी वो कब डाउनलोड की थी। तो उसका कहना था कि सर ये जो रोल नंबर स्लिप थी ये मैंने 15-20 दिन पहले जब से आई थी पोर्टल पे, उसी दिन मैंने डाउनलोड कर ली थी। तो मैंने उनको फिर बताया कि जी आप ऐसा करें कि जब आपका पेपर होने वाला हो तो 1 दिन पहले, 2 दिन पहले आप अपनी रोल नंबर स्लिप को दोबारा डाउनलोड कर लिया करें, उसमें इशू नहीं होता। आपने अगर पहले से प्रिंट निकलवाया हुआ है तो कोई इशू नहीं है, आप सॉफ्ट कापी चेक कर लें और उसको पहली वाली जो आपकी रोल नंबर स्लिप है उसके साथ मैच कर लें कि कहीं कोई सेंटर चेंज तो नहीं है। अगर आपका वो जो सेंटर है जिस दिन आपका पेपर है वो सेम है तो आप अपनी पुरानी रोल नंबर स्लिप लेके चले जाएं, और अगर आपका वो जो सेंटर है वो चेंज हो गया तो आप दोबारा स्लिप का प्रिंट निकलवा लें, 10 रुपये में कहीं से भी निकल आता है, और आप फिर दोबारा एग्ज़ाम सेंटर जो आपका नया है वहाँ चले जाएं। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स इस तरह परेशानी का सामना करते हैं, चूँकि यूनिवर्सिटी एक्चुअली आपको परेशान नहीं करती। आप एक बात ज़हन में रखिएगा, यूनिवर्सिटी आपको फैसिलिटेट करती है। अब आपका जो सेंटर है जो उस वक्त आपके करीब तरीन है घर से, अगर वो आपको 1 घंटे के रास्ते पे है तो यूनिवर्सिटी ने वही देना है, चूँकि जो सेंटर है। लेकिन हो सकता है कि बाद में यूनिवर्सिटी को कोई और सेंटर मिल गया हो जहाँ जगह खाली पड़ी हो और उन्होंने आपका सेंटर चेंज करके आपके घर के करीब कर दिया हो, तो ये तो आपको फैसिलिटेट किया जाता है। लेकिन आप, चूँकि आपको पता है कि सारा काम ऑनलाइन है, आपके मोबाइल के ऊपर, आपके लैपटॉप के ऊपर, आपके कंप्यूटर के ऊपर एक क्लिक से सारे काम हो जाते हैं, तो आप थोड़ी सी ज़हमत कर लिया कीजिए,
ٹھیک ہے، آپ اپنا جو پیپر ہو اس سے ایک دن پہلے یا پیپر والے دن صبح ارلی مارننگ آپ اس کو دوبارہ چیک کر لیں، اور اگر آپ کا سینٹر جو ہے وہ چینج ہوا، اب اس کو کسی نے بتا دیا کہ جی 1 گھنٹہ پہلے سینٹر چینج ہوا، تو اسٹوڈنٹ اس بات پہ بضد ہے کہ جی سر 2 بجے پیپر ہونا ہے اور 1 بجے پیپر ہمارا چینج ہوا۔ تو میں نے کہا بھی صبح آپ نے رول نمبر سلپ ڈاؤن لوڈ کر کے دیکھیے، کہتی ہے نہیں۔ تو میں نے کہا ایسا نہیں ہوتا کہ 1 گھنٹہ پہلے آپ کا سینٹر چینج ہو، یہ ہو سکتا ہے کہ 10 دن پہلے چینج ہو گیا ہو۔ تو آپ جتنے بھی طالب علم جو ہمارے بی ایس کے ہیں یا بی ایڈ کے ہیں یا کسی اور کلاس کے ہیں جن کے ایگزامس ابھی ہو رہے ہیں یا ہونے، آپ نے رول نمبر سلپ اگر اپنی ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے پرانی، تو آپ ایک دفعہ پھر یونیورسٹی کی ویب سائٹ پہ جا کے اپنے CMS پورٹل پہ جا کے آپ کی جو رول نمبر سلپ ہے اس کو دوبارہ ڈاؤن لوڈ کر لیجئے اور اس کو میچ کر لیجئے کہ جو آپ کے ایگزامس کے پرانے سینٹر ہیں کیا وہ وہی ہیں یا وہ چینج ہیں۔ سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ کے 2 یا 3 سینٹر بن جاتے ہیں، چونکہ کچھ سینٹرز پر کوسچن پیپر اویلیبل نہیں ہوتے، کچھ سینٹرز پر رش زیادہ ہوتا ہے، بچے زیادہ ہوتے ہیں، اسٹوڈنٹس زیادہ ہوتے ہیں، اور کچھ سینٹرز میں جو ہے کچھ اور مسائل ہوتے ہیں، تو وہ اس وجہ سے پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ کو 2 سینٹر دے دیے جاتے ہیں یا 3 سینٹر دے دیے جاتے ہیں، اور پھر آپ جو ہے ان جگہوں پہ پیپر دینے جاتے ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ نے پہلی ڈیٹ پڑھی، اس کا ایک سینٹر پڑھا، دوسری آپ نے ڈیٹ پڑھ لی، کوڈ پڑھ لی، اس کوڈ کے پیپر آپ نے سینٹر کا نام ہی نہیں پڑھا، اور آپ وہاں پہنچے پرانے والے سینٹر میں تو پتہ چلا کہ بھائی آپ کو تو یہ پیپر دوسرے سینٹر میں تھا۔ تو آپ اچھی طرح اپنے سینٹر چیک کر لیا کیجئے کہ کیا ایک ہی سینٹر ہے یا الگ الگ سینٹرز ہیں، اور اپنی ڈیٹ شیٹ کو یا جو آپ کی رول نمبر سلپ ہے اس کو آپ تازہ ترین جس دن آپ کا پیپر ہو اس سے ایک دن پہلے، خاص طور پر جن کا ابھی تک کوئی پیپر نہیں ہوا، کسی کا پیپر 22 اکتوبر کو ہے، 22 ستمبر کو ہے، کسی کا 18 ستمبر کو ہے، کسی کا 30 ستمبر کو ہے، مختلف ڈیٹس ہیں، تو آپ کا جو پیپر ابھی تک نہیں ہوا تو آپ دوبارہ اپنی رول نمبر سلپ چیک کر کے اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے پرانی رول نمبر سلپ کے ساتھ میچ کر لیں۔ اگر ان میں کوئی اختلاف ہے تو جو آپ کی تازہ ترین رول نمبر سلپ ہے، آپ جب پرنٹ کرتے ہیں، جب آپ رول نمبر سلپ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو اوپر اس کی ڈیٹ بھی آ جاتی ہے، تو جو آپ کی لیٹسٹ سلپ ہے، جو آپ کی آخری یا تازہ ترین رول نمبر سلپ ہوگی، آپ اس کو فالو کریں گے، اور جو آپ کی پہلے والی ہے اس کو آپ نظر انداز کر دیں گے چونکہ وہ اپ ڈیٹ ہو جاتی ہے۔ اور کچھ 1-2 اسٹوڈنٹس نے یہ کہا تھا کہ سر ان کے پیپر ہمارے 6 تھے یا 5 تھے اور رول نمبر صرف 4 کے، یہ 5واں پیپر نہیں ہے۔ تو آپ اپنا پہلے ایڈمیشن کنفرم کیجئے کہ کیا آپ نے اسائنمنٹس پورے جمع کیے تھے، کیا آپ کا ایڈمیشن ان سب میں ہوا ہے، اور اگر ہوا ہے تو پھر آپ کے پاس جو رول نمبر سلپ ہے وہ آپ باقی اسٹوڈنٹ سے پوچھ لیں کہ اس ڈیٹ کا پیپر ان کا کب ہے۔ اگر اس میں 15 دن کا 20 دن کا ٹائم ہے تو آپ کی شاید رول نمبر سلپ 1-2-4 دنوں میں اپ ڈیٹ ہو جائے۔ اگر اس میں ٹائم کم ہے تو پھر آپ کنٹرولر امتحانات یا ایگزامینیشن جو آپ کا ڈپارٹمنٹ ہے یونیورسٹی کا، آپ اپنے پراسپیکٹس سے، اپنے گوگل سے اس ڈپارٹمنٹ کا فون نمبر نکال سکتے ہیں، یونیورسٹی کی ہیلپ لائن ہے، وہاں ای میل ایڈریسز ہیں، آپ ان کے ذریعے، آپ ریجنل آفس کے ذریعے بھی یہ جو کمپلین ہے یہ درج کروا کے اس مسئلے کو بھی حل کروا سکتے ہیں۔ تو یہ ایک چھوٹی سی آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کرنی تھی کہ بعد میں پریشان ہونے سے بچنے کے لیے آپ پہلے سے اپنی رول نمبر سلپ جو ہے اس کو آپ تھوڑا سا دیکھ لیجئے۔ یونیورسٹی کی جو ویب سائٹ ہے اسی کے ذریعے آپ کے سارے کام ہوتے ہیں۔ اگر آپ کا سینٹر چینج ہوتا ہے تو یونیورسٹی لاکھوں اسٹوڈنٹس کے گھر کے پتے پر دوبارہ رول نمبر سلپ نہیں بھجوا سکتی، آپ کو میسج کر کے یا آپ کو کال کر کے یونیورسٹی والے نہیں بتا سکتے کہ جی آپ کا سینٹر چینج ہے، اس لیے آپ نے ذمہ داری کا ثبوت دینا ہے اور اپنی جو رول نمبر سلپ ہے اس کو تازہ ترین جو ہے آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے تاکہ آپ کو سینٹر جا کر کسی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ آپ تمام طالب علموں کا، دوستوں کا، ساتھیوں کا بہت شکریہ۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ کے جتنے بھی دوست ہیں ان تب تک یہ ویڈیو شیئر کر لیں تاکہ ان کو بھی سمجھ میں آ جائے کہ کہیں ان کے ساتھ کوئی ایشو نہ ہو۔ یہ یاد رکھیے کہ یونیورسٹی کبھی بھی آپ کو پریشان نہیں کرتی، آپ کی سہولت کے لیے، آپ کی فیسیلیٹیشن کے لیے آپ کے سینٹر چینج کیے جاتے ہیں تاکہ آپ کو کوئی ایشو نہ ہو، لیکن آپ خود تھوڑا سا ذمہ داری کا ثبوت دیں۔ اور اب آپ بڑے بچے ہیں، چھوٹے بچے نہیں ہیں، بی ایس کر رہے ہیں آپ لوگ، بی ایڈ کر رہے ہیں، اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ تھوڑا سا سمجھداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان ہدایات پر عمل کیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔